نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين صدق الله مولانا العظيم آج ہمارے سلسلے کا 26واں درس ہے سورۃ البقرہ کی 23ویں آیت آپ کے سامنے تلاوت کی اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ اور اگر تم اس کتاب کی طرف سے شک میں ہو مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا جو ہم نے اپنے بندہ پر نازل کی ہے فَأْتُو بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ تو لے آؤ کوئی صورت جو اس جیسی ہو وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ اور بلا لو اپنے مددگاروں کو مِن دُونِ اللَّهِ اللہ تعالیٰ کے سوا ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو سورۃ بقرہ 286 آیات کی سب سے لمبی سورت ہے مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ اس سے پہلے مکی زندگی میں جس قدر سورتیں نازل ہوئیں اور ان میں جتنی تعلیم دی گئی سب کا خلاصہ اس سورت میں آ گیا اس کے علاوہ اور بھی بہت سے احکام اس سورت میں اللہ رب العزت نے بیان فرما دیے ہیں اس سورت کی ابتدا میں جواب تھا ہمارے اس سوال کا اس دعا کا جو ہم نے اللہ رب العزت سے سوال کیا تھا اہدنا الصراط المستقیم صراط مستقیم کا سوال کیا تھا تو اس کے جواب میں فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ جو صراط المستقیم تم نے مانگی ہے وہ یہ آ گئی ہے تمہارے پاس یہ کتاب اور ایسی کتاب جس میں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ نہیں پایا جاتا اس کے بعد تین گروہ بیان فرمائے پہلا مؤمنین اور متقین کا گروہ اس کے اوصاف بیان فرمائے اس کے بعد دوسرے نمبر پہ کفار کا ذکر کیا جو ظاہراً اور باطناً اللہ تعالیٰ کی توحید اس کے دین اور قیامت کے منکر ہیں اس کے بعد 13 آیات میں منافقین کا حال ذکر کیا جو سب سے زیادہ خطرناک گروہ ہے ان کی علامات کارنامے اور ان کی ذہنیت کا بیان ہوا اور اس کے بعد مثالوں کے ذریعے ہر دو قسم کے منافقوں کی نشاندہی کی گئی جو کفر میں پکے ہو چکے ہیں یا پھر ابھی متردد ہیں اور پھر ان کے برے انجام کا بھی اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا ان کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے پوری انسانیت کو خطاب فرمایا اور اس میں سب سے پہلی بنیادی تعلیم جس پر تمام کتب آسمانی متفق ہیں اس کا حکم دیا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم یعنی عبادت خالصتاً اللہ تعالی ہی کی کرنا اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اس کے بعد معرفت الہی پر زور دیا کہ اللہ تبارک و تعالی کی پہچان ضروری ہے اس کے بغیر عبادت بھی کسی کی کار آمد نہیں مشرکین اور یہود و نصارہ اگرچہ خدا تعالیٰ کو مانتے تھے مگر صحیح پہچانتے نہیں تھے اس لیے وہ ناکام ہوئے تو فرمایا اللہ تعالیٰ کی پہچان اس کی ذات سے نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ انسانی عقل و فکر سے بلند ہے وہاں تک کسی کی رسائی نہیں اللہ تعالیٰ کی وہ صفات جو عالم جبروت سے تعلق رکھتی ہیں ان کا پہچاننا بھی بڑا مشکل ہے اللہ تعالیٰ کی صفت کی پہچان اس کی مخلوق اور اس کی مصنوعات پر غور کرنے سے ہوتی ہے جب کوئی انسان اللہ تعالیٰ کی صفات کو پہچان لیتا ہے تو پھر وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو بھی پہچان لیتا ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان صفات کا ذکر فرمایا ربکم الذی خلقکم تمہارا رب وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اس کے سوا نہ کوئی خالق ہے نہ قادر مطلق ہے نہ علیم کل ہے عبادت کے لائق وہی ذات ہے جو ان صفات کی مالک ہے پھر اللہ تعالیٰ نے ربوبیت اور اپنی خالقیت کو بیان فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طرح زمین کو تمہارے لیے بچھونا اور فرش بنا دیا آسمان کو چھت کی مانند کھڑا کر دیا آسمان سے پانی اتار کر پھلوں کے ذریعے تمہاری روزی کا سامان مہیا کر دیا
لہٰذا عبادت اسی کی کرو، فلا تجعلوا للہ اندادا، کسی چیز میں بھی خدا کا شریک نہ بناؤ، تم جانتے ہو کہ خدا کے سوا دوسرا کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا، سارے محتاج اور اس کی عاجز مخلوق ہیں، خواہ وہ انسان ہوں، جن ہوں یا فرشتے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی ان آیات میں چار مضامین کا ذکر کیا، یعنی اللہ تعالیٰ کی توحید کی یہ بنیادی مسئلہ ہے، اس کے بعد رسالت کے نبی پر ایمان لائے بغیر اللہ تعالیٰ کے احکام اور اس کے اوامر و نواہی کا علم نہیں ہو سکتا۔ بڑے بڑے یونانی حکماء صرف اس لیے گمراہ ہوئے کہ انہوں نے نبیوں کی اتباع کی ضرورت کو محسوس نہ کیا، وہ تو کہتے تھے کہ یہ تو جاہل لوگوں کے لیے ضروری ہے، ہم تو بڑے عقل مند ہیں۔ تیسرا مضمون خود قرآن پاک کی صداقت ہے کہ خدا تعالیٰ کا کلام ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں۔ اور چوتھا مضمون قیامت پر ایمان ہے جو اس کے بعد آئے گا۔ تو یہاں پر فرمایا وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، باقی جو کتابیں نازل کی گئیں ان کے لیے لفظ انزلہ کا آتا ہے، اور قرآن حکیم کے لیے تنزیل ہے، نزلنا یعنی وہ کتابیں بیک وقت عطا کی گئیں، اور قرآن حکیم اس کی تنزیل ہے، یعنی 23 سال کے عرصے میں تھوڑا تھوڑا کر کے موقع بموقع اس کا نزول ہوا ہے۔ اللہ رب العزت نے جو کتابیں نازل فرمائیں، بلکہ یوں سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء علیہ السلام کو جو معجزات عطا فرمائے، وہ اس زمانے میں ان کی قوم کے اندر، ان لوگوں کے اندر جس فن میں ان کو عروج حاصل ہوتا تھا، جس فن پر وہ فخر کیا کرتے تھے، اپنا مد مقابل کسی کو نہیں پاتے اور نہ سمجھتے تھے، تو اللہ رب العزت نے اسی فن سے متعلق ہی معجزہ نبی کو عطا فرمایا۔ مثال کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے تو اس وقت جادو زوروں پہ تھا، جادو کا علم زوروں پہ تھا، اور اس حد تک کہ مفسرین نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے بطور آزمائش کے، اور راستے میں ایک دیہاتی سے ملاقات ہوئی جو اپنے کھیتوں سے آ رہا تھا، تو حضرت جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں اس سے ملے اور مل کر اس سے سوال کرتے ہیں کہ یہ بتاؤ کہ جبرائیل نامی فرشتہ بھی کوئی ہے؟ اس نے حساب کر کے بتایا کہ جی ہاں ایک فرشتہ ہے۔ پھر پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ اس کا کام کیا ہے؟ پھر اس نے کہا کہ اس کا کام انبیاء علیہ السلام کے پاس وحی لانا ہے، اللہ کی طرف سے پیغامات لے کر آنا ہے۔ تو پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس سے سوال کیا، چونکہ انسانی شکل میں تھے وہ پہچان نہیں رہا تھا کہ سامنے کون ہے، تو پھر سوال کیا کہ کیا اس وقت جبرائیل آسمانوں میں ہے؟ اس نے زمین پہ حساب لگایا اور پھر کہنے لگا کہ نہیں، اس وقت آسمانوں پہ موجود نہیں ہے۔ تو پھر حضرت جبرائیل نے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ وہ جبرائیل اس وقت زمین پہ ہے؟ تو اس نے حساب لگایا کہ وہ بھی نظر نہیں آ رہا۔ تو پھر پوچھا کہ اس وقت وہ کہاں ہے؟ تو اس نے حساب کرنے کے بعد کہا کہ میں نے مشرق و مغرب، شمال و جنوب میں دیکھ لیا، جبرائیل کہیں بھی موجود نہیں پایا میں نے، تو اب ایک صورت باقی ہے، بچی ہے، اور وہ یہ کہ یا تم جبرائیل ہو یا میں جبرائیل۔ یعنی اس حد تک یہ علم پہنچا ہوا تھا جب ایک کھیتوں میں کام کرنے والے کاشتکار کے پاس جادو سے متعلق اتنے معلومات اور علم تھا، تو باقیوں کے پاس کتنا ہوگا۔ تو اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ بھی ایسا عطا فرمایا کہ سارے جادوگروں کو منہ کی کھانی پڑی، بلکہ سب کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جھکنا پڑا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس زمانے میں تشریف لائے، یہ وہ زمانہ تھا جب طب کا علم عروج پہ تھا، بڑے بڑے حکماء، بڑے بڑے اطباء اس وقت تحقیق کر رہے تھے، ریسرچ ہو رہی تھی طب سے متعلق، انسانی جسم سے متعلق، امراض کی تشخیص سے متعلق، بڑے بڑے حکماء تھے اور ان کو بڑا فخر تھا اپنے اس فن پر۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے معجزات بھی وہ عطا فرمائے کہ ان کو آئینہ دکھا دیا کہ بھئی تمہارے پاس کیا ہے، تمہارے پاس عارضی علوم ہیں، تم انسانی جسم کا علاج تو کرتے ہو، لیکن آؤ کسی مادرزاد اندھے کو بینا کر کے دکھاؤ۔ عیسیٰ علیہ السلام مادرزاد اندھے کے چہرے پر ہاتھ پھیرتے تو اللہ رب العزت اس کو بینائی عطا کر دیتے۔
فرمایا کہ تم بیماروں کا علاج تو کر لیتے ہو، جو بستر پہ پڑا ہے اس کا علاج تم نے کر کے اسے کھڑا تو کر دیا، لیکن آؤ کسی مردہ کو زندہ کر کے دکھاؤ۔ تو یعنی جس زمانے میں جس قوم کی طرف اللہ رب العزت نے نبی بھیجے تو ان کو جو معجزات دیے وہ اسی فن سے متعلق تھے جس فن میں ان لوگوں کو عروج اور کمال حاصل ہوتا تھا، جس پر وہ فخر کیا کرتے تھے۔ تو چنانچہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخر میں تشریف لائے اور آپ کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا، تو اللہ رب العزت نے آپ کو سب سے بڑا جو معجزہ عطا فرمایا وہ قرآن کی صورت میں عطا فرمایا۔ باقی انبیاء علیہ السلام کے معجزات عارضی تھے، دنیا سے جانے کے بعد ان کے وہ معجزات بھی چلے گئے، لیکن رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزہ عطا فرمایا تو جس طرح قیامت تک آپ کی نبوت باقی ہے، اس طرح یہ آپ کا معجزہ یعنی قرآن حکیم بھی قیامت تک باقی رہنے والی کتاب ہے۔ تو اب اس کتاب میں اللہ رب العزت نے جو بطور معجزہ کے اپنے محبوب کو عطا فرمائی، علوم سارے کے سارے اس کے اندر بھر دیے، کیونکہ اللہ رب العزت کا علم میں تھا کہ آنے والا دور، آنے والا مستقبل وہ علمی دور ہوگا، تحقیق کا دور ہوگا، ریسرچ کا دور ہوگا، نئی نئی تحقیقات ہوں گی، نئی نئی ایجادات ہوں گی، کئی چیزیں وجود میں آئیں گی جس کو آج انسان سمجھ نہیں سکتے، وہ چیزیں میدان میں آئیں گی۔ تو اللہ رب العزت نے یہ علمی معجزہ اپنے محبوب کو عطا فرمایا، ایسا علمی معجزہ کہ قیامت تک اس کی نظیر اور مثال پیش نہیں کی جا سکتی، اور ایسا معجزہ کہ بغیر کسی تغیر کے، بغیر کسی رد و بدل کے ہر دور میں اس کو نافذ العمل قرار دے دیا، یعنی بغیر تغیر اور رد و بدل کے اس کو ہر دور میں نافذ کیا جا سکتا ہے، اس پر عمل کیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے اندر اللہ رب العزت نے سارے علوم کو جمع کر دیا، سارے علوم کا خزانہ بنا کر دے دیا، جو کچھ ہوا پہلے وہ بھی اسی کے اندر، جو اس وقت حال تھا وہ بھی اسی کے اندر، جو مستقبل تھا اس کا تذکرہ بھی اسی کے اندر، اور ایسی عجیب انداز سے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جہاں اپنے انعامات کا تذکرہ فرمایا، اپنے بندوں کو اپنی نعمتیں یاد دلائیں تو فرمایا والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینہ، کہ ہم نے تمہارے لیے گھوڑے، خچر اور گدھے تمہاری سواری کے لیے بنائے ہیں، جن پر تم سوار ہوتے ہو، جن پر تم بوجھ لاد کر لے جاتے ہو ایک جگہ سے دوسری جگہ تک تمہاری سواریاں ہیں۔ تو آگے اللہ نے فرمایا وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اور بھی تمہارے لیے سواریوں کے اسباب پیدا فرمائے گا، اور بھی سواریاں تمہارے لیے بنائے گا، لیکن انہیں تم نہیں جانتے۔ اب اگر اس زمانے میں بتا دیا جاتا تھا، بتا دیا جاتا کہ بھئی اب گھوڑے خچر ہیں تو پھر کاریں آئیں گی، موٹر سائیکل آئیں گے، سائیکل آئیں گے، بسیں آئیں گی، ہوائی جہاز آئیں گے، تو ان کو سمجھ نہ آتی۔ تو اس لیے اللہ نے فرمایا وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، یعنی وہ اور بھی تمہاری سواری کے لیے ایسی چیزیں پیدا فرمائے گا جس کو تم ابھی نہیں جانتے۔ تو یعنی مستقبل کا تذکرہ بھی اسی کے اندر، حال بھی اسی کے اندر، ماضی بھی اسی کے اندر، اور وہ علمی نکات آج بھی اس کتاب کو سامنے رکھ کر کوئی بھی صاحب علم اپنے لیے علمی راستہ متعین کر سکتا ہے۔ اور یہ رہنمائی کرنے والی کتاب ہے جس نے ہر دور میں رہنمائی کی ہے اور آئندہ بھی رہنمائی کرتی رہے گی۔ اور ساتھ یہ بھی ہے کہ یہ وہ کتاب ہے جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اس کی حفاظت کا ذمہ بھی میں لیتا ہوں۔ پچھلی جو کتابیں نازل ہوئی تھی، تورات ہے، زبور ہے، انجیل ہے، یا 100 کے قریب وہ صحائف ہیں جو انبیاء علیہ السلام پر اتارے گئے، ان میں رد و بدل ہوتا رہا، تغیر ہوتا رہا، کچھ کم کر دیا گیا، کچھ بڑھا دیا گیا، بہت کچھ ہوا ان کتابوں کے ساتھ، لیکن اس کتاب کے بارے میں رب تعالیٰ نے خود فرما دیا کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، نازل بھی ہم نے کیا ہے اور اس کی حفاظت بھی ہم کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ آج تک یہ قرآن جیسے کہ اترا تھا ویسا ہی موجود ہے اور قیامت تک موجود رہے گا، بلکہ اب تو جب دیکھا گیا کہ وہ نسخہ جات بھی دنیا میں موجود ہیں جو صحابہ کرام کے دور میں تھے، بلکہ ترکی کے اندر وہ نسخہ بھی پڑا ہوا ہے جس پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ
عنہ تلاوت کیا کرتے تھے، آج بھی پاکستان، ہندوستان، انڈونیشیا، ملائیشیا، کسی بھی ملک سے قرآن کریم کا نسخہ لے کر اس نسخے کے ساتھ ملایا جا سکتا ہے، کہیں پر کوئی فرق آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ جو صورتیں اس میں ہیں وہ صورتیں یہاں پہ نظر آئیں گی، بلکہ یہاں تک محنت کی ہے علماء نے، مفسرین حضرات نے کلام الہی کے لیے، اور اللہ رب العزت نے ایسے افراد پیدا کیے اپنے اس کلام اور اپنی اس کتاب کی حفاظت کے لیے کہ انہوں نے حروف گن کر بتا دیے کہ پورے قرآن کے اندر آیتیں کتنی ہیں، حروف کتنے ہیں، الفاظ کتنے ہیں، بلکہ گن کر بتا دیا کہ پورے قرآن کریم میں زبر کتنی مرتبہ آئی ہے، زیر کتنی مرتبہ ہے، شد کہاں کہاں پہ کتنی بار آئی ہے، یہ ساری تعداد لکھ کر ہمارے حوالے کر دی گئی ہے تاکہ قیامت تک کوئی اس کی زیر زبر کو بھی تبدیل نہ کر سکے۔ تو یہ کلام الہی ہمارے پاس محفوظ ہے۔ تو انشاءاللہ کل اس کا تذکرہ ہوگا کہ قرآن حکیم نے چیلنج کیا ہے پوری دنیا کے عالم کفر کو، اس زمانے میں جو مخاطب سے اور ان کے واسطہ سے آنے والے قیامت تک کے مخالفین کو چیلنج کیا ہے کہ اگر تمہیں اس کے کتاب الہی، کلام الہی ہونے کے بارے میں شک ہے تو تم بھی اس جیسی ایک صورت بنا کر لے آؤ۔ انشاءاللہ اس پر بات کل ہوگی۔ وآخر دعوانا عن الحمدللہ رب العالمین۔